الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم، وبلغنا رسوله النبي المتين الأمين الكريم. عزیزان ملت اسلامیہ، محترم بزرگوں اور قابل قدر عزیز نوجوان دوستو، عقیدت اور محبت کے ساتھ حضور پرنور شافع یوم نشور رحمت للعالمین شفیع المسلمین سرکار احمد قرار سید ابرار و اخیار احمد مختار محمد رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے قسمنا میں حدیعہ درود و سلام پیش کریں. اللہم صلی و سلیم و بارک علی سیدنا و شفیعنا و نبینا و مولانا محمد کما ترد و ترضا بی انتو صلی علی صلات و سلام علی سیدی حبیبی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دنیا میں صرف ایک ہی مذہب، ایک ہی دین جو اللہ تبارک و تعالی کا پسندیدہ ہے، جس کو تمام دنیا کے انسانوں کے لیے رب تعالی نے پسند کیا، اس دین کا نام ہے دین اسلام. کیونکہ ہر انسان کی طبیعت، جس کا پیدا کرنے والا خود رب تعالی ہی ہے، طبیعت ہو، فطرت ہو، عادت ہو، یہ سب اسی کی ہیں، اسی کا دیا ہوا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کی عین فطرت کے مطابق، انسان کا جو نیچر ہوتا ہے، اس نیچر کے مطابق ہی اسلام کے قوانین بتائے. تو اب کوئی بھی حکم جو ہے قرآن و حدیث میں جو ہمارے آپ کے لیے بتایا گیا، وہ ہماری عین فطرت کے مطابق ہے. لہذا اللہ کے اس دین اسلام کو جو رب تعالیٰ نے پسند کر لیا ہمارے آپ کے لیے، اس دین پر چلنے والے کے لیے بڑی پیاری بشارت دی گئی ہے. بشارت کیا ہے؟ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. جس نے اللہ اور اللہ کے رسول کی فرما برداری کر لی، تحقیق وہ کامیاب ہو گیا، سبحان اللہ، کتنی پیاری بات ہے. ابھی ایگزام کا دور چل رہا ہے، اسٹوڈینٹس ایگزام لکھ رہے ہیں، نرسری سے لے کر پی جی تک، اور بھی دیگر امتحانات اسی موسم گرما میں ہوتے ہیں. تو امتحان لکھنے والا تیاری کر کے امتحان لکھتا ہے، بغیر تیاری کے جیسا بھی ہو، تو رزلٹ فوراً نہیں معلوم ہوتا کہ آپ کامیاب ہیں کہ ناکام. انتظار کرنا پڑتا ہے مہینہ، دو مہینہ، تین مہینہ، چھ مہینہ، اس کے بعد رزلٹ نکلتا ہے، تب معلوم ہوتا ہے کہ آپ کامیاب ہوئے کہ ناکام. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کیسی محبت فرماتا اپنے بندوں پر،
قسم اللہ اس محبت کا جواب اپنے بندوں سے رب نے فرمایا ہے میرے بندے تو میرا حکم مان میرے رسول کا حکم مان لے عمل کر لے تو کامیاب ہو گیا رزلٹ دے دیا ہو کامیاب ہو گیا یہ نہیں بتا رہا کہ قیامت میں بتاؤں گا کون کامیاب ہے کون ناکام ہے اس دنیا ہی کے اندر اس زمین ہی پر رب تعالیٰ نے رزلٹ بتا دیا ہم کو پہلے سے تیار رزلٹ ہے بلکہ اس کا رزلٹ ایسا پیارا رزلٹ ہے کہ جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کر لیا وہ کامیاب ہو گیا انتظار نہیں کرنا پڑے گا کامیابی تک میں کامیاب ہوں گا کہ نہیں ہوں گا کامیاب ہو گیا ہو اس لیے پیارے مسلمانوں اللہ اور اللہ کے رسول کا حکم سنو تو فوراً عمل کر لو اور عمل کرنے کا نتیجہ کامیابی ہے انتظار کرنے کی ضرورت نہیں فوراً لگے ہاتھ کامیابی آپ کو تو یہ اسلام ہی کی دین ہے یہ اسلام ہی کی عطا ہے کہ مسلمانوں تمہارا خدا سچا تمہارا رسول سچا قرآن سچا دین اسلام سچا ہم سچے خدا سچے رسول سچی کتاب اور سچے مذہب کے ماننے والے ہیں اس لیے ہم مسلمان ہیں اب اپنے مذہب کو بدنام نہ ہونے دو اپنے مذہب کو بدنام نہ ہونے دو کچھ ناعاقبت اندیش لوگوں نے چہرے پر داڑھی اور سر پہ ٹوپی پہن کر کچھ ایسے کام کر لیے کہ جس کی وجہ سے پوری دنیا کے مسلمان کو شک کی نظر سے دیکھا جانے لگا ہر ٹوپی داڑھی والے کو لوگ شک کی نظر سے دیکھتے ہیں اس طرح آگے پڑھ کر دیکھتے ہیں یہ موقع کس نے فراہم کیا ان کچھ ناعاقبت اندیش لوگوں نے اسلام کے دشمنوں نے وہ اسلام کے بہی خواہ نہیں ہیں اسلام کے دشمن ہیں جنہوں نے اسلام کو مسلمانوں کو نقصان پہنچا دیا دہشت گردی کے نام پر بم بلاسٹنگ کے نام پر پتا نہیں کرنے والا کون ہے اصل آدمی کون ہے پتا نہیں رزلٹ نہیں آتا سامنے لیکن سامنے جو تصویر بنا کر پیش کی جاتی ہے مسلمان کی کہیں بھی دنیا میں کوئی واقعہ ہو سب کا شک سب کی سوئی جو ہے شک کی وہ مسلمان پر آ کے ٹھہرتی یہی کر یہی کیا ہو تو اب یہ جو امیج بن گئی ہے اسلام اور مسلمانوں کے تعلق سے اس امیج کو مٹانے کی ذمہ داری ہماری ہو رہی ہے وہ کیسے مٹائیں گے اس کے مٹانے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنے مذہب پر سختی کے ساتھ عمل کریں کوئی کام بھی ہم ایسا نہ کریں جس سے اسلام پر حرف آتا ہو اب اخبار میں پڑھتے ہیں آپ بھی پڑھتے ہیں چوری کے کیسز کسی کی موٹر سائیکل چوری ہو گئی کسی گھر چوری ہو گئی کسی کا سونا چوری ہو گیا کسی کا پیسہ چوری ہو گیا چور پکڑے جاتے ہیں نام چھپتا ہے اخبار میں مسلمان زناکاری ریپ یہ اکثر مضامین چھپتے ہیں اخبار میں نام کس کا آتا ہے مسلمان سٹے بازی چوبے بازی کمار بازی نمبر دو کے کاروبار نام کس کا ہے مسلمان تو یہ جو کچھ لوگ ہیں جو اپنا ہی برا نہیں کر رہے ہیں بلکہ پوری دنیا کے مسلمانوں کا برا چاہتے ہیں اس لیے ان کو چاہیے کہ وہ ایسا کام نہ کریں جس سے اسلام داغدار ہوتا ہے اسلام تو بڑا پیارا مذہب ہے
اسلام میں کسی پر ظلم و زیادتی کرنے کی اجازت نہیں ہے. اسلام میں تو اتنے قوانین بتائے گئے, اتنے قوانین بتائے گئے اللہ اکبر, کہ راستہ آپ چل رہے ہیں تو راستہ چلنے کا بھی حق ادا کر کے چلو. یہ اسلام کی تعلیم ہے. راستے کا حق کیا ہے؟ راستے کا حق یہ ہے کہ نگاہوں کو نیچے رکھو. یہ راستے کا حق ہے. ادھر ادھر جانے والوں کو اور خاص کر جانے والیوں کو مت دیکھو, نگاہوں کو نیچے رکھو. یہ راستے کا حق ہے. جب نگاہیں نیچی رہیں گی تو تکلیف دینے والی چیز نظر آ جائے گی, جیسے پتھر ہے, کانچ ہے, کانٹا ہے, تیر ہے, یہ تکلیف دینے والی چیز ہے. پیر میں لگ جائے گی کسی کے, تکلیف ہو. تو حضور پاک کا فرمان ہے کہ نگاہوں کو نیچے رکھ کے چلو اور تکلیف دینے والی چیزوں کو راستے سے ہٹا دو. یہ راستے کا حق ہے. اور کوئی مسلمان نظر آ جائے, مسلمان نظر آ جائے تو سلام کر لو. کوئی مسلمان تمہیں سلام کرے تو سلام کا جواب دے دو. یہ راستے کا حق ہے. کسی مسلمان کا جنازہ جا رہا ہو تو جنازے میں شرکت کر لو. یہ راستے کا حق ہے. کوئی محتاج, مسکین, فقیر, مفلوج, نابینا, لنگڑا, لولا آدمی راستہ طے کرنا چاہتا ہے, اس کے پاس سواری نہیں ہے, وہ تو معذور ہے. اللہ نے آپ کو سواری دی ہے تو اپنی سواری سے اس کو منزل تک پہنچا دو. یہ راستے کا حق ہے. کتنی پیاری بات ہے. تو دنیا میں ایسا مذہب جو راستے کا حق بتائے. ماں باپ کا حق تو بتاتے, ماں کا یہ حق ہے, باپ کا یہ حق ہے, بیوی کا یہ حق ہے, بچوں کا یہ حق ہے. راستے کا حق جس پہ ہم چلتے ہیں اس کا بھی ہم کو حق ہے. یہ کس نے بتایا؟ اللہ کے نائے رسول نے بتایا. یہ اسلام کی اتنی پیاری اور سچی اور نکھری ہوئی پاکیزہ تعلیمات ہیں قسم خدا کی, کہ جو بھی اس پر عمل کر لے وہ کامیاب ہوگا. اور اسلام کا پہلا جو بنیادی رکن ہے وہ ہے اللہ اور اللہ کے رسول کو ماننا. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. یہ دونوں کو ماننا, اللہ کو اللہ کے رسول کو, یہ اسلام کا پہلا رکن ہے, پہلی بنیاد ہے. یہ کلمہ جس کو آپ چند جملوں پر مشتمل کلمہ سمجھتے ہیں, کلمہ طیبہ اکثر لکھا ہوتا ہے مسجدوں میں, توغروں میں, کیلنڈروں پر, ہم لوگ بڑی آسانی سے پڑھ لیتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس کے معنی اور مطالب, اس کی گہرائی پر غور نہیں کرتے. یہ کیا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول؟ یہ وہ مبارک کلمہ ہے اللہ کہ برسوں کا کافر, پیدائشی کافر, مشرک, جہنمی تھا, کافر جہنمی, مشرک جہنمی, یہ جہنمی مشرک کافر سچے دل سے پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ کلمہ ایسا وزنی کلمہ ہے, ایسا مبارک کلمہ ہے جو جہنمی کو جنتی بنا دیتا. کیا سمجھا کلمہ؟ اسی لیے آقا نے فرمایا افضل الذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, سب سے پیارا ذکر ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اٹھتے بیٹھ کے چلتے پھرتے پڑھتے رہو سبحان اللہ. اور فرمایا گیا کہ ایک مرتبہ کوئی کلمہ طیبہ کی تلاوت کرتا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو اللہ تعالیٰ اس کلمے کے پڑھنے والے کے 4000 گناہ معاف کر دیتا. 4000 گناہ اللہ علیہ. یہ کلمے کی وہ برکتیں ہیں پیارے. اور یہ کلمہ اتنا وزنی کلمہ ہے خدا کی قسم, صرف یہی نہیں بلکہ 4000 گناہ
بلکہ اللہ پاک اسی کلمے کی بنیاد پر جنت اور جنت کی نعمتیں اور اپنا دیدار عطا فرمائے، جو سب سے بڑی نعمت ہے دیدار الہی، اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے. دنیا میں ہم ہیں لیکن دیکھ نہیں سکتے اللہ کو، اسے سرکار نے دیکھا. فرمایا اللہ جمیل، اللہ بڑا حسین ہے، بڑا حسین ہے. تم دنیا کی حسینوں کو دیکھ کر فریفتہ ہو جاتے ہو، کیا اچھا ہے، کتنا پیاری صورت ہے، کتنا اچھا رنگ ہے، کتنا اچھی صورت ہے. تم دنیا کے حسن کو دیکھ کر پریشان ہوتے ہو. ارے وہ حسین جو رب تعالیٰ ہی خود فرماتا ہے اللہ جمیل، اللہ حسین ہے، اللہ حسین ہے. اور رسول پاک نے فرمایا رائی تو ربی فی احسن سورا، میں نے اپنے پروردگار کو حسین صورت میں دیکھا. اب اس کا حسن جب دیکھیں گے رب کا تو کیا حال ہوگا، دیوانے نہیں ہوں گے؟ بغیر دیکھے دیوانے ہیں اس کے نام کے، دیکھ کر کیا حال ہوگا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو رب تبارک و تعالی کا نام، اس کی ذات، اس کے پیارے حبیب کا نام، ان کی پیاری ذات ایسی بے مثال ہے کہ ان کا دیکھنے والا، ان کا نام لینے والا جنتی ہے، جنتی ہے، جنتی ہے. اس لیے مسلمانوں، جب ہم کلمہ طیبہ پڑھ چکے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم نے دل و جان سے مان لیا اللہ ایک ہے اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں، اس بات کو ہم نے تسلیم کر لیا ہے، تو اس پر ڈٹے رہو، ڈٹے رہو، اس پر جمے رہو. دنیا کی کوئی طاقت تم کو اس عقیدے سے ہٹا نہ سکے، ایسے مضبوطی کے ساتھ جم جاؤ. کوئی تم سے کہے گردن پہ تلوار رکھ کر دو، خدا دو ہے، خدا تین ہے، نہیں، مر جانا پسند کرو لیکن خدا کو دو تین مت کرو، خدا کو ایک ہی ہے، اللہ کو ایک ہی ہے. یہ ایمان کی پختگی ہے، یہ ایمان کی پختگی ہے کہ آدمی اپنی جان کو برباد نہ کرے، اپنے عقیدے پر قائم رہے. ہاں، تو اللہ تعالی کی وحدانیت پر جتنا ہم کو کامل یقین ہے، سبحان اللہ، اللہ کے رسول پر بھی ہمارا کامل یقین ہے کہ بے شک اللہ کے پیارے حبیب، اللہ کے ایسے محبوب نبی ہیں، ایسے پیارے رسول ہیں کہ انہیں کے صدقے میں اللہ نے اپنا تعارف کرایا ہے، انہیں کے ذریعے سے اپنی پہچان کرائی ہے. اگر وہ محمد نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا. اسی لیے میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، جب تک ہمارے حضور نہیں تھے کچھ بھی نہیں تھا. وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، اگر ہمارے حضور نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا. وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. ارے جان ہے وہ جہان کی، جان ہے کو جہان کیا جانا. محمد حضور پاک علیہ السلام کی وجہ سے یہ ساری بہاریں ہیں، ساری نعمتیں، زندگی، سب نعمتیں جو بھی مل رہی ہیں یہ حضوری کے صدقے میں مل رہی ہیں. ہاں، اگر وہ نہ ہوتے میاں تو کچھ بھی نہیں ہوتا، نہ ہم ہوتے، نہ آپ ہوتے، نہ زمین ہوتی، نہ آسمان، نہ ستارے، نہ سیارے، نہ چاند، نہ سورج، نہ شجر، نہ حجر، نہ شمس و قمر، نہ بحر و بحر، نہ زیر و زبر، کچھ نہیں ہوتا اگر وہ محمد پیارے عربی، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک کو اللہ پیدا نہ کیا ہوتا تو کچھ نہ ہوتا. یہ احسان مانو رب کا کہ رب تعالیٰ نے اپنے حبیب کو پیدا کر کے ہم کو بہاریں عطا فرما دی، نعمتیں عطا فرما دی، زندگی، زندگی کی لذتیں عطا فرما دی، یہ سب اسی نبی کے پاک کا صدقہ ہے. اس لیے مسلمانوں، جو ہم نے خدا اور رسول کو مان لیا تو پھر اس پر ایسے ڈٹے رہو، ایسے ڈٹے رہو کہ دنیا کی کوئی سر محبوبت تم کوئی سفیرے سے پھرا نہ سکے. اور پھر ایسے اچھے کام کرو، ایسے اچھے عمل کرو کہ دنیا میں پھر سے اسلام کی عزت بحال ہو جائے، مسلمانوں کا مقام پھر سے دنیا میں عروج پائے. اور یہ راز، سربستہ راز جو آپ کے سامنے کھولا جا رہا ہے وہ یہی ہے کہ دنیا اور آخرت تمہاری ہوگی اگر تم اللہ اور اس کے رسول کے وفادار بن جاؤ، اللہ رسول کے وفادار بن جاؤ، اللہ کے سچے بندے بنو، رسول کے وفادار امتی بنو. جب یہ بن جاؤ گے
تو پھر دنیا میں ہی تمہارا نام سب سے اونچا سب سے بلند ہوگا. کوئی قوم تمہارا مقابلہ نہیں کر سکے گی, کوئی مذہب کے ماننے والے تمہاری برابری نہیں کر سکتے اگر تم سچے دل سے اپنے مذہب اسلام پر عمل پیرا ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے دین کو ایسے پیارے انداز سے سجایا ہے کہ اس کی ایک ایک تعلیم, ایک ایک شق, ایک ایک جو اس کے اصول و ضوابط ہیں وہ ایسے پیارے ہیں کہ مسلمان اگر سمجھ کر اس پر عمل کر لے تو اس کے لیے فلاح ہی فلاح, بہبودی بہبود اور کامیابی ہی کامیابی. آج دنیا میں مسلمان جو ہے پھر سے عہد کریں کہ انشاءاللہ اب تک جو ہوا ہوا لیکن آگے ہم اب اسلام کی سچی تعلیمات پر عمل پیرا ہوں گے اور کوئی کام ہم ایسا نہیں کریں گے جس سے خدا اور اس کے رسول کی ناراضگی ہوتی ہو, جس سے ایمان خطرے میں پڑ جاتا ہو, ایسا کوئی عمل نہ کریں گے. لہذا مسلمانوں, ایک ہے اپنا ذاتی گناہ کہ آدمی خود سے کوئی گناہ کا کام کر لیتا ہے, کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا ہے, خود اپنی آپ گناہ کر لیتا ہے, وہ اپنا ذاتی طور پہ گناہ گار ہوا. لیکن اللہ پاک کی بارگاہ وہ بارگاہ ہے کہ جہاں جب گناہ گار اپنے گناہوں کی مغفرت کا سوال کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی شان رحمت کو جوش آتا ہے اور رب قدیر کا وعدہ ہے کہ گناہ گار کا آنسو جب آنکھ سے بہتا ہے گناہوں کو یاد کر کے اللہ کی بارگاہ میں, تو رب فرماتا ہے کہ میں اس کے آنسو کو زمین پہ ٹپکنے نہیں دیتا ہوں بلکہ اس کے گناہ گار کے آنسو کو اپنے دستے رحمت میں اٹھا لیتا ہوں. سبحان اللہ, یہ اللہ تعالیٰ کی شان رحمت ہے کہ گناہ گار کے گناہ آلود آنسو کو بھی اللہ زمین پہ نہیں ٹپکنے دیتا ہوں, بشرطے کہ بندہ اپنے گناہوں کا اعتراف کر لے اللہ کے سامنے اور نادم ہو جائے اللہ کی بارگاہ میں اور اللہ تعالیٰ سے مغفرت کا سوال کر لے اس کے پیارے حبیب کے واسطے اور وسیلے سے. تو رب تعالیٰ کا فرمان ہے لا تقنط من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو, ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, بے شک اللہ تمام گناہوں کو معاف کرنے والا, تمام گناہوں کو معاف کرنے والا. لیکن شرک اور حضور کی گستاخی یاد رکھ, سب گناہ بخشے جائیں گے لیکن شرک نہیں معاف کیا جائے گا. اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک کرنا عبادت میں, اس کو خدا ماننا, خدا جاننا, اس کی عبادت پرستش کرنا, یہ شرک ہے. مشرک کو اللہ پاک معاف نہیں کرے گا. اور دوسرے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ادنا سی گستاخی, ذرہ برابر گستاخی بھی کر لے تو اس گستاخ کو بھی اللہ ہرگز معاف نہیں کرے, ہرگز نہیں معاف کرے. یہ دو عظیم ترین گناہ ہیں, ایک شرک, دوسرا حضور کی بارگاہ کی گستاخی. اس سے بچو کبھی زندگی میں ہم سے شرک نہ ہو اور کبھی حضور کی بارگاہ میں بے ادبی نہ کریں بلکہ اس بارگاہ کا ادب بجا لائیں, اس نبی کی عزت کریں, اس نبی کا احترام کریں جس نبی کی عزت کا حکم خدا نے قرآن میں دیا ہے. اگر یہ دو چیز سنبھال کے رکھ لی آپ, ہاں تو آدمی کے لیے نجات ہے, مغفرتیں ہیں, بخششیں ہیں, اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں ہیں. لہذا مسلمانوں, انسانی سے خطا ہوتی ہے, انسانی سے غلطی ہوتی ہے, انسان کی فطرت میں, انسان کے نیچر میں بھولنا بھی ہے اور خطا کرنا بھی ہے. اسی لیے عربی کا ایک جملہ ہے, الانسان مرکب من الخطأ والنسیان, انسان کی سرشت میں, فطرت میں بھولنا بھی ہے اور خطا کرنا بھی ہے. انسانی خطا کرتا ہے, انسانی گناہ کرتا ہے, انسانی بھولتا ہے. تو لہذا اللہ تعالیٰ کی شان رحمت بہت وسیع ہے. اب تک جو نادانی میں گناہ ہم سے ہو گئے اس کی معافی ہو سکتی ہے بشرطے کہ وہ آئندہ گناہ نہ کرنے کا سچا پکا وعدہ اللہ تعالیٰ سے کر لے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے گناہوں سے باز آ جائیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسے انعام بخشش کا ملے گا اور یہ انعام اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے لیے نجات کا بھی پروانہ ہوگا. لہذا ہم
اس مبارک جمعہ کے موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہیں. اللہ کو ہم حاضر و ناظر علیم و خبیر جانتے ہوئے, اللہ کے رسول علیہ السلام کو حاضر و ناظر جانتے ہوئے اس بات کا عہد کر لیں کہ انشاءاللہ ہم اسلام کی تعلیمات پر عمل کریں گے, نمازوں کی پابندی کریں گے, سچ بولیں گے, جھوٹ نہیں بولیں گے, کسی کا خون ناحق نہیں کریں گے, کسی کا مال لوٹ کھسوٹ نہیں کریں گے, جھوٹ سے پرہیز کریں گے, یتیموں پر مہربانی کریں گے, بڑوں کی عزت کریں گے, چھوٹوں پر مہربانی کریں گے. کم از کم اتنی ہی باتوں پر عمل پیرا ہو جائیں تو خدا کی قسم جنت کی ضمانت مل جائے گی, جنت کی ضمانت مل جائے گی. میرے سرکار نے فرمایا آخری زمانے میں میری سنتوں کے دسویں حصے پر بھی کوئی عمل کر لے وہ جنتی ہوگا, وہ جنتی. یہ دور قیامت کا دور ہے نا, یہ قیامت کا دور ہے. اس دور قیامت میں کوئی آدمی سرکار کی سنتوں پر عمل کر لیتا ہے, سنت پر عمل پیرا ہو جاتا ہے تو اس کے لیے بڑا ثواب ہے. میرے سرکار نے فرمایا من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر مئۃ شہید او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. میرے سرکار فرماتے ہیں کہ جب کہ لوگ سنتوں کا مذاق اڑا رہے ہوں, سنت پر عمل کرنے والے کو لوگ نظروں سے گرا کے دیکھ رہے ہوں, تو ایسے ماحول میں جو میرا امتی میری سنت پر عمل پیرا ہو گیا, مضبوطی سے سنت کو میری پکڑ لیا تو سرکار فرماتے ہیں اس کے لیے 100 شہیدوں کا ثواب ہے, 100 شہیدوں کا ثواب ہے. اللہ پاک ہم سب کو سنت پر عمل کرنے والا, سنت کو مضبوطی سے پکڑنے والا بنائے. اور حضور نے خود فرمایا کہ علیکم بسنتی وسنتی خلفاء الراشدین المہدیین فتمسکوا بهما بالنواجذ. دیکھو آدمی جب کوئی چیز گرتی ہو اور اس کے ہاتھ ناکارا ہو گئے ہوں تو کس چیز سے پکڑتا ہے؟ وہ دانتوں سے پکڑتا ہے, ہاتھ نہیں کام کر رہے ہیں یا دونوں ہاتھ مصروف ہیں, اب پکڑنا اس کو کوئی اور چیز ہے تو کس سے پکڑے گا؟ دانتوں سے پکڑے گا. اور دانتوں کی پکڑ بڑی مضبوط پکڑ ہوتی ہے, دانتوں کی پکڑ بڑی مضبوط پکڑ ہوتی ہے. تو سرکار مثال دے کے فرما رہے ہیں علیکم بسنتی, تم پر میری سنت پر عمل کرنا بھی ضروری ہے, لازم ہے. وہ سنت خلفاء راشدین اور خلفاء راشدین کی سنت پر بھی عمل کرنا تم پر لازم ہے. ہاں یہ مت سمجھنا کہ رسول کی سنت تو نہیں ہے, صحابی کی سنت ہے. نہیں, آقا خود فرما رہے ہیں جیسے میری سنت کی اہمیت ہے ویسے میرے خلفاء کی سنت کی بھی اہمیت ہے. فتمسکوا بهما, میری سنت کو اور میرے صحابہ کی سنت کو مضبوطی سے بن نواجز دانتوں سے پکڑے رہو, چھوٹنے نہ پائے. اللہ تو حضور پاک علیہ السلام کی سنت اور خلفاء راشدین المہدیین کی سنت ایسی پیاری سنت ہے جس پر عمل کرنے سے یقیناً آدمی ہدایت پر جمے رہتا ہے, ہدایت پر قائم رہتا ہے, بھٹکتا نہیں ادھر ادھر. اللہ کے کرم سے ہدایت نصیب ہو جاتی اس کے اور اللہ پاک ہدایت کا قائم رکھتا ہے. تو ہم یہ ان باتوں کا عمل میں لانے کی ضرورت ہے. باتیں تو سن لی الحمدللہ, اللہ پاک نے ہم کو سنایا. اللہ پاک مجھ بولنے والے کو اور آپ تمام سننے والوں کو عمل کی توفیق نصیب عطا فرمائے. ایک اعلان سن لیجیے کہ میں آج فجر جمعہ کی نماز فرض ادا کرتے ہی یہاں سے رخصت ہو جاؤں گا کیونکہ مجھے سفر پہ روانہ ہونا ہے, اور میرے غیاب میں انشاءاللہ دعائے ثانی جو ہے وہ ہمارے حاجی میاں کریں گے انشاءاللہ, اور آپ صلاۃ وسلام پڑھ کر ہی یہاں سے رخصت ہوں. اور دوسری گزارش یہ ہے کہ انشاءاللہ آنے والے چہارشنبہ یا جمعرات, چہارشنبہ زیادہ یا پھر جمعرات, یہ دو دنوں میں سے کوئی ایک دن انشاءاللہ مرکز اہل سنت کا سیلاب پڑ جائے گا. تو جن بچوں نے وعدہ کیا تھا کہ جس دن سیلاب پڑنے والا ہے اس دن وہ بچے جسمانی طور پہ محنت وہاں کریں گے انشاءاللہ, ہے نا. تو ایسے بچے جو ایک دن پورا صبح سے لے کے شام تک مرکز اہل سنت کی مسجد کی تعمیر کے لیے جسمانی محنت کے لیے تیار ہوں, وہ اپنا نام عقیل رضا کے پاس اپنا فون نمبر نوٹ کروا دیں. اگر عقیل رضا یہاں پر نہیں ہو ہے
فقیر رضا اوپر ہے نیچے آ جاؤ، ان کے پاس آپ اپنا نام پتہ اور فون نمبر لکھا دیجئے تاکہ پھر سے آپ کو قطعی طور پر اطلاع دی جا سکے کون سے دن صلاح پڑھنے والا ہے. وہ دن آپ تشریف لے آئیے، اپنے احباب کے ساتھ آئیے، کیونکہ یہ سنت ابراہیمی کو ادا کرنے کا ایک موقع مل رہا ہے. سنت ابراہیمی کیا ہے؟ کعبۃ اللہ کی تعمیر کی تھی ابراہیم علیہ السلام، اللہ کا گھر بنایا تھا، اور یہ بھی اللہ کا گھر بن رہا ہے. اس لیے ان کی اتباع میں یہ موقع اللہ ہم کو عطا فرما رہا ہے کہ اپنے ہاتھوں سے ایک اینٹ ہی اٹھا کر، ایک گمپا مال ہی اٹھا کر مزدور کے ہاتھ میں دے دیں تو آپ بھی اس تعمیر میں برابر کے حصے دار ہو جائیں گے انشاءاللہ. یہ بڑا حسین موقع ہے، اس کو ہاتھ سے مت جانے دیجئے. آپ اپنی نسلوں کے سامنے بیان کرنا کہ میاں یہ مسجد جو دیکھ رہے ہیں، مسجد رضا، وادی رضا میں یہ مسجد کی تعمیر میں ہم نے اپنے ہاتھوں سے حصہ لیا تھا انشاءاللہ. جب تم یہ بیان اپنے بچوں کے سامنے، نسل کے سامنے کرو گے، تو بچوں کو بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے گا، ان کے بھی دل میں جس جذبہ پیدا ہوگا، اور وہ بھی کبھی ایسا موقع آ جائے تو بھی انشاءاللہ حصہ لیں گے کہ ہمارے ابا نے ایسا کہا تھا، ہمارے دادا نے ایسا کہا تھا، میرے نانا نے ایسا کہا تھا، میں بھی ایسا ہی کروں گا انشاءاللہ. یہ جذبہ آپ کے لیے، آپ کی نسل کے لیے انشاءاللہ کارآمد ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. اور دوسری گزارش یہ ہے کہ ایک جلسہ جو ہفتے کے دن ہے، این ٹی آر نگر میں عیدگاہ گراؤنڈ، عیدگاہ گراؤنڈ مسجد حضرت بلال یلبی نگر میں انشاءاللہ جلسہ ہوگا. جلسے کا عنوان ہے تاجدار رسالت و تاجدار ولایت کانفرنس، یعنی سرکار مدینہ علیہ السلام اور حضور سیدنا غوث آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پاک سے جلسہ رکھا گیا ہے. اس جلسے کو مولانا ظریف القادری جو مولانا مسرور احمد مصباحی، ان کے علاوہ یہ فقیر بھی انشاءاللہ اس جلسے سے خطاب کی سعادت حاصل کرے گا. تو آپ حضرات اس فقیر کے حق میں دعا فرما دیں کہ اللہ تعالیٰ مکمل صحت شفا عطا فرما دے، اور جتنے بھی مسلمان بیمار ہیں اللہ پاک ان سب کو شفا کاملہ مکمل صحت عطا فرما دے، اور جتنے بھی مسلمان پریشان حال ہیں اللہ پاک ان سب کی پریشانیوں کو دفع فرما دے. اللہ تعالیٰ سب کی روٹی روزی میں، عزت و اقبال میں، ایمان و عمل میں خوب ترقیاں برکتیں عطا فرمائے. انشاءاللہ آپ کی ملاقات پھر ہفتے کے دن ہوگی، اور آپ جمعہ کی نماز جیسے ہی فرض ادا ہو جائے تو مجھے جانے کے لیے راستہ فراہم کر دیجئے، اور مسافے کی کوشش نہ کیجئے کیونکہ میرے ہاتھ میں بھی تکلیف باقی ہے، وہ انگلی صحیح نہیں ہوئی ہے جس میں فریکچر ہو گیا تھا، کیونکہ مجھے فرصت ہی نہیں مل رہی ہے کہ اپنا کچھ مکمل علاج کروا لوں. اتنے جلسے، اتنی ذمہ داریاں کہ میں اپنے علاج ہی کی طرف توجہ نہیں کر پا رہا ہوں، مجھے وقت ہی نہیں مل رہا. بہرحال دعا کر دیجئے اللہ تعالیٰ اس کے لیے بھی کچھ اسباب بنا دے، اور اب اس کا حکم ہو جائے تو یہ بغیر دوا کے بھی شفا دے سکتا ہے، تو مالک ایسا قادر ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ جن باتوں کو میں نے ذکر کیا ہے آپ اس کو ذہن میں رکھیں گے انشاءاللہ. شیخ شریف جن کا انتقال ہو گیا ہے، اللہ پاک ان کو اور جتنے ہی مسلمان جو انتقال کر گئے پروردگار عالم ان سب مسلمانوں کی مغفرت فرما دے، جنت الفردوس کی بہاریں عطا فرما دے، رسول پاک علیہ السلام کی زیارت عطا فرما دے، حضور کی شفاعت عطا فرما دے، ان کے تمام پسماندگان کو صبر جمیل کی توفیق رفیق عطا فرما دے. محمد حسن علی جو بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ حسن علی کو صحت کاملہ، شفا عاجلہ عطا فرما دے، اور جتنے بھی مسلمان بیمار ہیں ان سب کو شفا عطا فرما دے. آمین بجائی سیدی المرسلین یا رب العالمین.